जो भीख मांगने वाले हैं वो बढ़ गए हैं। मैं समझता ये नौकरी उसने दी है अवाम को, भिखारी जो बनाया ना। डॉलरों की बारिश होगी या नहीं होगी, इस हुकूमत के सर में अवाम के जूतों की बारिश जरूर होगी। कौम से जो झूठे वादे किए, कौम को ख्वाब जनतों के दिखा के और धकेला दोस्त की तरफ जाए तो फिर जूतों की बारिश ही होती है। क्या ये माफिया की दिहाड़ी लगाता है, कभी चीनी में, कभी आटे में, कभी पेट्रोल में, कभी मेडिसन में। तो पैसे लेके फैसले करवाए अपने चाचे जज से, तो उसने क्या मुल्क की खिदमत करनी है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, शहबाज गिल साहब ने कल बयान दिया है कि हम इमरान खान साहब की रहनुमाई में करप्शन की, हमने मनी लॉन्ड्रिंग की हमने कमर तोड़ दी है। जिस तरह आटा चीनी स्कैंडल भी सामने आया था, सबको बेनकाब किया है और एहतसाब का हम कर रहे हैं। क्या कहना चाहिए? ठीक, जहाँ तक ये चीनी स्कैंडल का तल्लक है, चीनी जब 2013 में 6 जून को नवाज शरीफ ने हल्फ उठाया तो चीनी थी 53 रुपये किलो, और जब इमरान खान ने हल्फ उठाया था तो चीनी थी 55 रुपये किलो। नवाज शरीफ के 5 साल दौर में चीनी 53 से 52 पे ना अवाम को दस्तयाब रही, अवेलेबल रही 52 पे। इसने जब हल्फ उठाया तो 55 पे चीनी थी। 2 साल में चीनी जो है ना वो 85 पे चली गई। ये जो कौम को इतना बड़ा डाका कौम की जेबों में मारा गया है ना, ये जो कमीशन भी बना था, जो उसने रिपोर्ट बनाई है, मैं समझता हूँ ये बिल्कुल हक़ाइक़ को एक गुमराह करने की कोशिश की गई है। भाई आपको तो तहकीकात करनी थी कि चीनी जो 55 रुपये किलो थी वो 85 और 90 पे कैसी गई। आप क्या तहकीकात कर रहे हैं कि फलां ने इतनी सब्सिडी दी है, फलां ने इतनी सब्सिडी दी है। इन्होंने हक़ाइक़ को गुमराह करने की कोशिश की गई है। असल जो इशू था वो ये था तो कि चीनी जो 55 से 90 पे कैसी गई, अवाम को ये जो 100 अरब का टीका लगा है वो कैसे लगा। जब पनामा स्कैंडल आया था तो इमरान खान बड़ा कहता था जी नवाज शरीफ के बच्चे 700 करोड़ के घर में रहते हैं। आज ये 10,000 करोड़ का कौम की जेबों में डाका पड़ा है। आज अवाम का इमरान खान की ज़बान क्यों मोश है। आज वो ये जो कमीशन बना था चीनी शुगर इंक्वायरी, मैं समझता हूँ इन्होंने मुकम्मल बददियानती की है। हक़ाइक़ कौम के सामने नहीं लाए। हक़ाइक़ को ये दे कि चीनी 55 से 90 पे कैसी गई है। इन्होंने बददियानती की है और हक़ाइक़ को गुमराह करने की कोशिश की गई है। नहीं तो ये भी तो पहली दफ़ा ही हुआ है ना कि उन्होंने जिन्होंने करप्शन की थी उनके नाम सामने लेकर आए हैं, चाहे उनकी अपनी पार्टी के नाम आए, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने सब के नाम सामने लाए हैं। वो नाम सामने लाने से क्या, जो 10,000 करोड़ का डाका कौम की जेबों पे पड़ा है वो वापस आ गया है। ये तो कौम को एक बेवकूफ़ बनाने की कोशिश है जी। बस हम फलान इंक्वायरी को सामने ले आए हैं, हम फलान इंक्वायरी को सामने ले आए हैं। असल तो मसला था कि जिन्होंने ये 10,000 करोड़ का डाका मारा है कौम की जेबों पे, उनको आज कहाँ है नैब, कहाँ है FIA, क्यों नहीं इस चीज़ की इन्वेस्टिगेशन की गई। उनको क्यों जहांगीर तरीन को बाहर जाने दिया गया है, उनको क्यों नाम ECL में नहीं डाला गया। ये मुकम्मल बददियानती की गई है। कमीशन ने भी बददियानती की है। ये जो बता दिया कौम को ये 22 अरब की उसने सब्सिडी दी। अगर उन्होंने सब्सिडी 22 अरब की दी तो 5 साल चीनी 52 रुपये किलो अवाम को दस्तयाब थी। इनकी तरह वो 90 और 88 पे नहीं गई थी। ये मुकम्मल एक गलत इन्होंने हक़ाइक़ को गुमराह करने की कोशिश की गई है। तो कहते हैं कि माफिया जो है, हम तो कीमत कम कर रहे हैं, 70 रुपये अभी भी गवर्नमेंट ने की है, तो ये जो माफिया है वो हुकूमत को कामयाब नहीं होने देना चाहिए। ये एक नंबर के झूठे और मुनाफिक हैं। चीनी जो शुगर मिले हैं 68 पे गवर्नमेंट को प्रोवाइड कर रही थी, कह लेती ले ले हमसे 68 में, इन्होंने 78 पे जहांगीर तरीन की मिलों से खरीदी है। 3.25 लाख टन जहांगीर तरीन की मिलों से ये चीनी उठाई गई है। क्यों उठाई गई है, जबकि 68 पे दूसरी मिलों वाले कह रहे थे हमसे ले लो। ये खुद सब मिली। ये जब से हुकूमत आई है, पहले जो अद्वियात का स्कैंडल आया था, उसके बाद ये आटा चीनी का आया, अब पेट्रोल का आया। इस हुकूमत का वतीरा ये है कि ये माफिया की दिहाड़ी लगाता है, कभी चीनी में, कभी आटे में, कभी पेट्रोल में, कभी मेडिसन में। इतने स्कैंडल आए हैं, किसी एक 2 साल में इन्होंने किसी एक की भी तहकीकात क्यों नहीं की, किसी एक भी केस को मंतकी अंजाम तक क्यों नहीं पहुंचाया। सारे इदारे, सारे जो भी इदारे थे इनके हैंड ओवर थे। इनको तो चाहिए था एक बेहतरीन इन्वेस्टिगेशन करते और इनको मंतकी अंजाम तक पहुंचाते। अच्छा, इन रिपोर्ट्स के अंदर तो शरीफ फैमिली की भी कहते हैं कि शुगर मिलें सबसे ज़्यादा जो है वो शरीफ फैमिली की है, जरदारी फैमिली की हैं। ये लोग सारे कर रहे हैं महंगी चीज़ें। आटे पे भी अभी भी उन्होंने नोटिस ले लिया है इमरान खान ने। जी, शरीफ फैमिली की हैं या जरदारी फैमिली की हैं, हुकूमत तो इसके पास है ना, ये सारे इदारे तो इसके मातहत है ना। तो अगर शरीफ फैमिली है या फलां फैमिली है, जो भी फैमिली है, तो इनका काम था उनको बेनकाब करते। क्यों नहीं किया इन्होंने।
اگر شریف فیملی ہے تو کیوں نہیں انہوں نے نوٹس کیوں نہیں ان لوگوں کا نام ECL میں ڈالے, ان کو کیوں نہیں حراست میں لیا گیا جن کے بھی نام ہے, شریف فیملی ہے, زرداری فیملی ہے, کوئی بھی ہو, وام کی تو جیبوں پہ ڈاکہ پڑ گیا نا, چاہے شریف ہے یا زرداری ہے یا ترین ہے. وہ کہتے ہیں جن کو پکڑتے ہیں وہ بیمار ہو کے پڑ جاتے ہیں اسپتالوں میں, بیمار ہو کے پڑ جاتے ہیں تو وہ ان کا علاج کروائیں, ان کو نام ان کا ECL میں رکھیں, باہر کیوں جانے دیتے ہیں, کیوں بھیجتے ہیں باہر. نواز شریف صاحب نون لیگ نے صاحب نے کہا تھا کہ وہ بس جانے والے ہیں, یہ ہو گیا, ان کے پلیٹلیٹس کم ہو گئے, زیادہ ہو گئے. یہ کہتے ہیں ہمیں دھوکہ دے گا نواز شریف باہر چلا گیا. اگر دھوکہ دے گیا تو اس وقت جو ٹیم بنی تھی ڈاکٹروں کی وہ پنجاب گورنمنٹ کے انڈر تھی, شوکت خان کا ڈاکٹر عمران خان نے بھیجا تھا. اگر انہوں نے غلط کیا تو عمران خان کیوں نہیں ان کے خلاف کارروائی کرتا, جنہوں نے جھوٹ بولا تھا, ان کو ان کی غلط رپورٹیں بنائی تھی, کیوں نہیں ان کے خلاف کارروائی کر رہا. ان میں ہمت ہے تو کریں ان کے خلاف کارروائی جنہوں نے غلط رپورٹیں بنائی تھی. یہ تو نوٹس تو لے رہے ہیں ہر چیز کا, لعنت بھیجیں جی نوٹس سے, نوٹس وہ چھوڑیں نوٹس کو, جو یہ کسی کیس کو منطقی انجام تک بھی پہنچائیں, یا لعنت بھیجیں نوٹسوں کو. یہ بس نوٹس ہی لیتے ہیں, نوٹس دیتے ہیں, نوٹسوں والا کام چھوڑ دیں. یہ 2 سال ہو گئے ہیں عوام کو بس نوٹس ہی تو مل رہے ہیں. لیکن فواد چودھری صاحب نے کل بیان دیتے ہوئے کہا کہ جو ہماری حکومت ہے وہ نون لیگ سے, پیپلز پارٹی سے بڑی بہتر جا رہی ہے, ملک جو ہے وہ ترقی کی راہ پہ. ترقی کی راہ پہ یہ ہے کہ آگے سے بے روزگاری بڑھ گئی ہے, یہ ان کی نظر میں ترقی ہے. جو کوکنگ آئل تھا پکانے والا جو 160 روپے میں دستیاب ہے, 240 روپے میں بک رہا ہے. چینی جو 52 روپے کلو تھی آج 90 روپے بک رہی ہے. یہ ہے ان کی ترقی. بے روزگاری بڑھی ہے, ترقی ہو رہی ہے. ترقی یہ ہوتی ہے, ان کی ترقی تو نہیں ہو گئی. فواد چودھری کا اپنا خاندان جو ہے اس کی ترقی ہو رہی ہو, اسے وہ سارے ملک کی ترقی نظر آ رہی ہو. فواد چودھری تو وہ بندہ ہے, اس کا چاچا لاہور ہائی کورٹ میں چیف جسٹس تھا, چودھری افتخار. یہ تو ٹاؤٹ تھا, یہ تو پیسے لے کے ان کے فیصلے کرواتا تھا. اس طرح کا بندہ جو ایک ٹاؤٹ ہو, پیسے لے کے فیصلے کروائے اپنے چاچے جج سے, تو اس نے کیا ملک کی خدمت کرنی ہے اور کیا اس نے ٹھیک کام کرنا ہے, کیا اپنے عہدے کے ساتھ اس نے انصاف کرنا ہے. اچھا, ایک اور بھی ان کا کہ ترقی تو ہو گئی تھی, پیروں پہ بھی کھڑا ہو گیا تھا, یہ کرونا وائرس کی وجہ سے تھوڑا سا مسئلہ جو ہے وہ خراب ہوا, ویسے پوری دنیا کی معیشت خراب ہوئی. نہیں جی, کرونا نے تو سمجھے ان کو بچا لیا, ان کو فیس سیونگ دی ہے. کرونا سے پہلے ان کا برا حال تھا. یہ جتنے بھی اسکینڈل آئے ہیں, چینی آٹا اور جو میڈیسن کے اسکینڈل تھے, یہ کرونا سے پہلے کے ہیں, یہ بعد میں تو نہیں آئی. جو بجلیوں کی اتنی قیمت, IPs کے اسکینڈل ہیں, بجلی کی اتنی قیمتیں بڑھی ہیں بجلی کی, وہ بھی سب پہلے کی ہیں, کرونا کے بعد کی نہیں ہے. کرونا نے تو سمجھے ان کو بچا لیا ہے. یہ تو ان کو ایک بہانہ مل گیا, فیس سیونگ میں مل گئی ہے کرونا کے نام کی. لیکن کرونا میں تو انہوں نے قوم کی خدمت نہیں کی, جس طرح بلوں میں بھی وہ کہتے ہیں کہ ہم نے کمی کی ہے, اور اس کے بعد 12 ہزار بھی قوم کو دیا ہے. دیکھیے جی, جب کرونا وائرس شروع ہوا تو چائنا سے وہ شروع ہوا, جب نومبر دسمبر میں کرونا وائرس چائنا میں جو پھیلا ہوا تھا, تو پوری دنیا کو پتہ چل چکا تھا میڈیا کے ذریعے کہ یہ کرونا وائرس کیسے پھیلتا ہے, کہ یہ آدمی سے آدمی میں ٹرانسفر ہوتا ہے. تو پاکستان میں کرونا وائرس نہیں تھا, تو یہ جتنے بھی باہر سے, ایران سے زائرین آئے تھے یا مختلف ممالک سے آئے تھے, تو ان میں کرونا کا شبہ تھا. تو ان کو تو چاہیے تھا انہیں قرنطینہ میں رکھتے, انہوں نے کیوں انہیں عوام میں بھیجا؟ یہ ان کی نااہلی اور بیوقوفی سے, جاہلیت کی وجہ سے یہ اتنا جو ہے نا عوام کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے. ورنہ اگر کوئی بہتر اقدامات کیے جاتے تو یہ جو نقصان ہوا ہے اتنا, اس کی شدت کو کم کیا جا سکتا تھا. اس کی شدت وہ تو کہہ رہے ہیں کہ اتنا زیادہ بہتر کیا عمران خان نے کہ دوسرے ملک عمران خان سے پوچھ رہے ہیں کہ کس طرح آپ نے کنٹرول کیا کرونا. کون ملک پوچھا, نام تو بتائیں کسی ایک ملک. کہہ رہے ہیں یورپین ممالک ہم سے, برطانیہ, دوسرے ممالک کو انہوں نے رابطہ کیا ہے. یا یہ سب جھوٹ بول رہے ہیں, انہوں نے ان سے کیا پوچھنا ہے, یہ سب جھوٹ بول رہے ہیں, اس بات کا میں کیا جواب دوں. اچھا, شہباز گل صاحب نے کل بیان دیا ہے کہ ہم نے کرپشن کی, منی لانڈرنگ کی کمر توڑ دی ہے عمران خان کی رہنمائی میں, کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں جی, 2 سال ہو گیا ان کی گورنمنٹ کو آئے ہوئے. انہیں تو چاہیے تھا آج عوام کو اپنی کارکردگی بتاتے. انہوں نے جو 50 لاکھ گھروں کا اور 1 کروڑ نوکریوں کا وعدہ کیا تھا, آج اس کے بارے میں بات کرتے, آج اپنی کارکردگی کے بات کرتے. یہ کیا بات ہے؟ 2 سال بعد ہمیں قوم کو یہ بتایا جا رہا ہے, منی لانڈرنگ کا بتایا جا رہا ہے, یہ فلاں چور ہے, فلاں چور ہے. یہ ان کی کارکردگی, لعنت ہے ان پہ. 2 سالوں میں انہوں نے بس یہی کارکردگی دکھائی ہے. آج یہ منی لانڈرنگ کے علاوہ آج اپنی کارکردگی کی بات کرتے. آج یہ نہ کہہ کے فلاں چور ہے, فلاں چور ہے, یہ رٹی رٹائی 4 باتیں چھوڑ دے اور آج اپنی کارکردگی. ہاں, نوکریاں اس نے کوئی 30-40 لاکھ دی ہیں, کیونکہ جب سے عمران خان آیا جو بھیک مانگنے والے ہیں وہ بڑھ گئے ہیں. میں سمجھتا یہ نوکریاں اس نے دی ہیں عوام کو, بیکاری جو بنایا نا, یہ انہیں نوکریاں دی ہیں. لیکن عمران خان صاحب نے الیکشن میں کہا تھا کہ ڈالروں کی بارش ہوگی جب ہماری حکومت آئے گی, باہر سے لوگ نوکریاں کرنے بھی پاکستان آئیں گے. تو آپ کو لگتا ہے کہ ویسا ہو رہا ہے کہ ابھی تک نہیں؟ دیکھیے جی, جس طرح مہنگائی بڑھ رہی ہے,
बेरोज़गारी बढ़ रही है, लोगों का मामूलात ज़िंदगी मुतासर हो रहा है, लोग परेशान है, खुदकशियाँ कर रहे हैं। अगर हुकूमत ने अपनी रवश ना बदली, डॉलरों की बारिश होगी या नहीं होगी, इस हुकूमत के सर में अवाम के जूतों की बारिश ज़रूर होगी। जूतों की बारिश, लेकिन वो तो कह रहे हैं कि कौम का बाप होता है वज़ीर आज़म, जूतों की बारिश किस तरह से होगी? जब कौम से जो झूठे वादे किए, कौम को ख्वाब जन्नतों के दिखा के और धकेला दोस्त की तरफ जाए, तो फिर जूतों की बारिश ही होती है और किस चीज़ की होनी होती है। बहुत शुक्रिया।